बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। आज तारीख है 25 अक्टूबर और दिन है हफ्ते का। 3 खबरें हैं आज के व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा जी, और बहुत ही इंपॉर्टेंट खबरें हैं। एक तो जी एक आला सतह की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की जानिब से ये फैसला क्लियर कर दिया गया है कि हार्ड स्टेट ही होगी। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने भी ये फैसला कर लिया है कि हार्ड लाइन लेनी है और टकराव होने वाला है। इस पर कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ में शेयर करूंगा। सुहेल अफरीदी मुकम्मल तौर पर मुतहरिक हैं जी, और कल उन्होंने चारसदा में एक कामयाब जलसा किया, अच्छा जलसा किया। आज अमन जिरगा होने जा रहा है और वो अमन जिरगा जलसे में तब्दील होगा और फिर इतवार के दिन कल के रोज़ दोबारा से करक में जलसा होगा। यहाँ पर बैक टू बैक जलसे किए जा रहे हैं, तंजीमों को मुतहरिक किया जा रहा है पार्टी के अंदर, और नौजवान जो हैं वो लॉन्ग मार्च का इस वक्त मतलब है कि जो वाइब्स हैं या जो ये जो मुतहरिक हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुहेल अफरीदी साहब के आने से, और जो मायूसी के बादल छटे हैं ना, इसके बाद लॉन्ग मार्च होना ही होना है। तो टकराव होने जा रहे हैं। फिर मरियम नवाज के हवाले से भी आपको खबर दूंगा जी कि उनके लिए सिचुएशन बद से बदतर होती जा रही है जी। और हुकूमती जो जमातें हैं वो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट को क्या मशवरे दे रही हैं जी कि पंगा नहीं लेना सुहेल अफरीदी से जी। ये मामला क्या है, इस पर भी कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहली जो खबर है जी वो है कि टकराव होने जा रहा है। इस पर पहले तो फील्ड मार्शल साहब के हवाले से आपको बताता चलूँ जी कि क्या फैसला हुआ है। और ये जो खबर है जी, ये खुरम दस्तगीर, ये मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा हैं जी, उनकी जानिब से ये गुफ्तगू की गई है जी। एक निजी टीवी चैनल में वो इंटरव्यू दे रहे थे। उनका ये कहना है, बेसिकली तहरीक लब्बैक के हवाले से ये गुफ्तगू थी, और उनका ये कहना है कि तहरीक लब्बैक के एहतजाज के बाद हाई लेवल मीटिंग में ये बात तय हो चुकी है कि अब सियासत सिर्फ पुरअमन होगी। फील्ड मार्शल ने वाजे कर दिया कि हार्ड स्टेट ही होगी, किसी भी जमात का एहतजाज पुरतशद्दुद हुआ तो भरपूर कार्रवाई की जाएगी। कल ही सुहेल अफरीदी साहब ने इमरान खान की दोबारा कॉल और सड़कों पर आने की बात की थी। सुहेल अफरीदी उधर सड़कों पर आने की बात करे, और यहाँ पर क्या पैगाम दिया जा रहा है जी कि मतलब नाम तो तहरीक लब्बैक का लिया जा रहा है ना, लेकिन उसके बाद क्या है, एहतजाज की कॉल तो पीटीआई ने दी है ना। उस पर कहा जा रहा है जी कि अब हार्ड स्टेट होगी और पुरतशद्दुद एहतजाज जो है जो करेगा उसके अगेंस्ट भरपूर कार्रवाई होगी। जाहिर सी बात है, पीटीआई की तरफ से तो ये होता है ना कि हमारा एहतजाज पुरअमन है, लेकिन मतलब है कि फिर बाद में जब कार्रवाइयाँ करनी होती हैं तो फिर बहुत सारी चीज़ें कह दी जाती हैं, कर दी जाती हैं। तो एक तरफ से तो ये पैगाम है जी कि हार्ड स्टेट ही होगी, और दूसरी तरफ जी इमरान खान साहब का क्या पैगाम है ये भी सुनिए। नजम सेठी साहब की जानिब से कहा गया, वो कहते हैं कि इमरान खान ने हार्ड लाइन ली हुई है, इमरान खान ने हार्ड लाइन ली हुई है। इमरान खान ने गंडापुर को फारिग कर दिया है क्योंकि वो एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते में थे और हर वक्त कंप्रोमाइज़ के मूड में थे। खान साहब जिस शख्स सुहेल अफरीदी को लेकर आए हैं वो लड़ने वाला आदमी है और स्टूडेंट लीडर भी रहा है, इसीलिए खान साहब ने चाल चली है। सुहेल अफरीदी के रास्ते में रुकावटें खड़ी की गई हैं कि हम अभी आपको माफ़ करने के मूड में नहीं हैं और आपको खुली छुट्टी मिल जाए, ऐसा नहीं होगा। मेरा ख्याल है कि अगले 15 दिनों में सुहेल अफरीदी की इमरान खान से मुलाकात हो जाएगी। तो एक तो मुलाकात के हवाले से कह लीजिए अगले 15 दिनों के अंदर हो जाएगी, और दूसरी तरफ इमरान खान साहब के हवाले से अब ये जो कि एस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीबी ख्याल किए जाने वाले साफियों में से एक हैं जी, कहते हैं कि इमरान खान साहब ने हार्ड लाइन ले ली है, और सुहेल अफरीदी को जो उन्होंने अनाउंस कर दिया है ना, ये इमरान खान साहब ने एक बड़ी चाल जो है वो चल दी है। और ये जो 15 दिनों में मुलाकात का उन्होंने कहा है ना, ये एक तरह से सरेंडर की वो बात कर रहे हैं कि दूसरी तरफ से बिल्कुल तासुर ये दिया जा रहा है, डराया जा रहा है कि टकराव होगा तो फिर आपके साथ हम निपटेंगे। और मुरीद के में तहरीक लब्बैक वालों के साथ क्या हुआ उसका भी जाहिर सी बात है एक मतलब है कि हाईलाइट करके चीज़ों को वो किया जा रहा है, और अब उनके ऊपर पाबंदी पर लगाने के लिए भी प्रोसेस शुरू हो चुका है जी। काबीना ने मंजूरी दी, फिर वजारत दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया, और अब सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भेजा जा रहा है, और सुप्रीम कोर्ट फाइनल जो फैसला है वो करती है। तो एक पैगाम है कि पीटीआई वाले अगर आप निकले हैं तो आपके साथ भी पहले तो ये होगा कि आपको मार के हम भगा देंगे, और फिर उसके बाद आपके ऊपर पाबंदी भी लगा दी जाएगी। तो ये एक पैगाम दिया जा रहा है, लेकिन इस पर साफ दूसरी तरफ से भी पैगाम आ गया है सुहेल अफरीदी की तरफ से, जो बैक टू बैक जलसे कर रहे हैं। आज भी जो अमन जिरगा था वो वहाँ पर होंगे, और वही बाद में जलसे में कन्वर्ट हो जाएगा, इतना बड़ा है वो। और लॉन्ग मार्च की जो कॉल है वो भी दे दी गई है।
اور یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بات بتاتا چلوں کہ اسی قسم کے جو ڈراوے تھے نا وہ علی امین گنڈاپور کو بھی دیے گئے جی کہ آپ کے تو 22 لوگ ہمارے ساتھ ہیں تو آپ تو فارغ ہو جائے گی کے پی حکومت، تو وہ ظاہر سی بات شاید ڈرامے میں آگے ہوں گے. لیکن سہیل آفریدی والا جو عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا تو خان صاحب نے کہا ہے کہ اچھا یہ بات ہے تو ان 22 کو بھی میں ایکسپوز کروں گا. لیکن آخر میں کیا ہوا کہ ایک بندہ بھی نہیں ٹوٹا. تو بہت ساری جو چیزیں ہیں جی وہ صرف ایک نفسیات کی جنگ ہوتی ہے اور ڈراوے کے لیے بھی کی جاتی ہیں کہ اگلا جو فریق ہے وہ پہلے ہی مینٹلی طور پر ہار جو ہے وہ مان لے. لیکن یہاں پر دوسری طرف سے جو مرضی پیغام آئے، سہیل آفریدی آن فائر ہیں اور وہ لگاتار جو تیاریاں ہیں وہ لانگ مارچ کی کر رہے ہیں. پھر جی حکومتی سیاسی پارٹیاں جی اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو یہ مشورے دے رہی ہیں، بلکہ مشورے دینے پر مجبور ہو گئی ہیں کہ سہیل آفریدی کی عمران خان صاحب سے جلد جو ملاقات ہے وہ کروا دی جائے تاکہ وہ کابینہ تشکیل دے کر صوبے کے جو امور ہے وہ سنبھال لے. اس سے کیا ہوگا، جب وہ صوبے کے امور سنبھال لے گا تو ان کی جو احتجاجی سیاست ہے اس سے ان کا ذرا دھیان صوبے کی طرف چلا جائے گا. تو یہ ایک اس کے حق میں جو دلیل ہے جی وہ دی جا رہی ہے کہ ملاقات کروا دے تاکہ وہ کابینہ اناؤنس کر دے. ملاقات کرانے سے کیا ہوتا ہے، پیپلز پارٹی بھی کھلے عام یہ بات کر رہی ہے کہ ملاقات کروانے سے کیا ہوتا ہے، کوئی قیامت آ جاتی ہے. دوسری طرف حکومتی جو ممبرز ہیں جی طارق فضل چودھری وغیرہ وہ کہہ رہے ہیں کہ درخواست ہے تو آپ کو بنی گارا شفٹ کر دیتے ہیں، جتنی مرضی ملاقاتیں وہاں پر کریں. لیکن ظاہر سی بات ہے اسٹیبلشمنٹ ہے یا دیگر ہیں جی ان کی جانب سے جو فیصلے کیے گئے ہیں 8 اسٹیٹ کے وہ پھر اپنی جگہ پر ہیں. تو حکومت ان کو پھر کس طریقے سے روک سکتی ہے، یہی کر سکتی ہے کہ سمجھا بجھا کر، کیونکہ خدشات تو بڑھ گئے ہیں نا کہ اگر سہیل آفریدی لانگ مارچ لے آتے ہیں اسلام آباد کی طرف تو یہ علی امین گنڈاپور نہیں ہے. اور لوگ اس وقت کے پی میں تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم احتجاج کے لیے لانگ مارچ کے لیے نکلیں عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اور عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے. اگلی خبر جی آپ کو جو دینی ہے، صدیق جان سینئر جرنلسٹ ہیں جی ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا اور وہ کہتے ہیں کہ 29 اکتوبر اہمیت اختیار کر گئی ہے. اگر تو 29 اکتوبر سے پہلے سہیل آفریدی کی عمران خان سے ملاقات ہو گئی تو عمران خان ڈائریکٹ سہیل آفریدی کو اسلام آباد مارچ کی تاریخ بتا دیں گے، ورنہ بہنوں کے ذریعے 29 اکتوبر کو عمران خان سہیل آفریدی تک پورے ملک میں مومنٹم کے حوالے سے لاہ عمل پہنچا دیں گے. تو لانگ مارچ تو جو ہے وہ ہونا ہے. بہرحال عمران خان صاحب کی ملاقاتوں پر پابندی اور عمران خان صاحب کی گفتگو باہر نہ آئے اس پر آلریڈی تیاریاں شروع کی جا چکی ہیں جی. وہ ایک جو قانون بحال ہوا ہے اور ساتھ ہی ساتھ عمران خان صاحب کے ٹویٹر کے اگینسٹ بھی جو کارروائی کی جا رہی کہ اس اکاؤنٹ کو بند کر دیا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے 4 نومبر کو درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے عمران خان صاحب کے اگینسٹ ٹویٹر اکاؤنٹ کے اگینسٹ وہ مقرر کر لی گئی ہے. ہو سکتا ہے کہ وہاں پر اس حوالے سے فیصلہ کیا جائے کہ ٹویٹر اکاؤنٹ بند ہو، یہاں پر سیاسی گفتگو پر بھی پابندی لاتی ہے تو ملاقاتیں مکمل طور پر بند ہو جائیں. تو اس لیے عمران خان صاحب نے سہیل آفریدی کو فری ہینڈ دیا ہوا ہے، انہیں ٹیم کا کپتان بھی مقرر کر دیا ہے اور دوسرا انہیں اوپنر بھی بنا دیا. اور سہیل آفریدی بھی بالکل عمران خان صاحب کے نظریے کے مطابق فی الحال کھل کر جو ہے وہ آئے ہیں میدان میں اور لانگ مارچ کی بھی تیاریاں ان کی جانب سے کی جا رہی ہیں. اور ایک ملاقات نہ کرنے کے اوپر اگر لانگ مارچ اسلام آباد آ رہا ہے تو آپ جب بالکل قید تنہائی میں عمران خان صاحب کو ڈال دیں گے تو پھر تو اگر ان کی فیملی کی ملاقات نہیں ہوگی، عمران خان صاحب کی کوئی بھی بات سامنے نہیں آئے گی، اڈیالہ جیل سے باہر نہیں آئے گی، تو پھر اس وقت رد عمل کیا ہوگا یہ بھی پھر سوچ لیا جائے، کیونکہ سہیل آفریدی پیچھے ہٹنے والوں میں سے اب نہیں ہے. اگلی خبر جی مریم نواز جو ہیں جی ان کے لیے جو مشکلات ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں اور اس وقت مریم نواز ڈری ہوئی ہیں. محسن بیگ جی انہوں نے کچھ دن پہلے یہ انکشاف کیا تھا کہ پنجاب حکومت اور مرکز میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور پنجاب حکومت ہے ان کے جو ایک سیم پیج تھا نا وہ پھٹ گیا ہے. آج یہ کہتے ہیں جی کہ مریم نواز مقابلے سے ڈر رہی ہیں. یہ بیسیکلی بلدیاتی انتخابات کے والے سے گفتگو ہو رہی تھی تو اس پر انہوں نے کہا ہے کہ مریم نواز مقابلے سے ڈر رہی ہیں. عمران خان کی مقبولیت کی وجہ سے ہی وہ بلدیاتی الیکشن پارٹی کی بنیاد پر نہیں کروا رہی. ایک طرف کہہ رہی ہیں کہ میں نے بہت کام کیا، میں بہت پاپولر ہوں. مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ مریم نواز کا 100 فٹ کا کوئی مجسمہ بھی بن گیا ہے، جھنڈوں پر فوٹو بھی لگ رہی ہیں، لیکن چیزیں ان چیزوں سے آگے نکل گئی ہیں. نئی نسل کو ایک سمت چاہیے، پاپولیرٹی بسوں کے پیچھے فوٹو لگانے سے نہیں آئے گی. تو مجھے لگتا ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہی پرابلم ہے کہ آپ ڈیلیور کرنے میں بھی ناکام ہوئے ہیں، صرف بسوں کے پیچھے تصویریں ہی لگوا رہے ہیں. اور حالت آپ کی یہ ہے کہ بلدیاتی انتخابات آپ پارٹی کی بنیادوں پر نہیں کروانا چاہ رہے، جماعتی بنیادوں پر جو ہے وہ نہیں کروانا چاہ رہے. اس سے کیا ہوتا ہے جی کہ پارٹی آپ کی پارٹی کا نام ہوتا ہے اور جب آپ اس بنیاد پر نہیں کرواتے تو سنگل انڈیویجولز کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں اور انہیں بعد میں کوئی جو جماعت ہے وہ
اس میں شامل ہونا پڑتا ہے، تو یہ اسی طرح سے الیکشن کروا لیں گے اور بعد میں جو ہے وہ فارم 47 جاری کر کے اور بہت ساروں کو اپنے ساتھ ملوا دیں گے یا ان کو آزاد رکھ کے، جس طرح سے ابھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو پارلیمنٹ میں کیا جا رہا ہے، اسی قسم کی ان کی پلاننگ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اصل میں ڈرے ہوئے ہیں۔ اور یہ بات کون کر رہا ہے جی؟ یہ محسن بیگ جی، جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریبی ہیں جی، ان کی جانب سے جو بات ہے وہ کی جا رہی ہے۔ ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتا چلوں جی کہ اس حکومت کے لیے آگے بڑا مشکل جو وقت ہے وہ آنے جا رہا ہے۔ نجم سیٹھی صاحب ہی ہیں جی، انہی کا ہی آپ کو ایک سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ وہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان اس وقت بڑے مشکل حالات میں ہے، امریکہ کو نہ نہیں کر سکتے، سعودی عرب کو نہ نہیں کر سکتے، پاکستانی عوام کو کیسے ساتھ لے کر چلیں؟ اس حکومت کی خوش قسمتی کے ابھی کچھ ہولے نہیں جا رہا، تاہم آگے بہت مشکل حالات آ رہے ہیں، وقت آئے گا ضرور جب ان کو فیصلے کرنا پڑیں گے۔ نجم سیٹھی کا اسرائیل کو تسلیم کرنے کے متعلق سوال پر یہ جو رد عمل ہے جی وہ دیا گیا ہے۔ تو یہ جی اس وقت ان کی حالت پڑی ہوئی ہے۔ نومبر کا مہینہ جو ہے نا وہ بڑی کھچڑی بننے جا رہی ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی آپ سے شیئر کرتے رہیں گے، رائے کا اظہار کیجیے گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔